वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू किताब नगरी यूट्यूब चैनल। किताबों की नगरी में खुश आमदीद। मैं हूँ आपकी होस्ट इकरा यासीन और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ज़हरा फ़ारूक हसन के कलम से तहरीर करदा नावल तेरे इश्क की मुझको आदत है कि एपिसोड नंबर 7 को लेकर। इस एपिसोड को स्टार्ट करने से पहले जल्दी से कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और क्लिक कर लीजिए बेल आइकन को। देर के बिना आज के स्टार्ट करते हैं आज की एपिसोड। असलान ड्रेसिंग रूम से चेंज करके बाहर निकला तो आरोशा अब रूम में नहीं थी, शायद नीचे जा चुकी थी। वो अपने बालों को उंगलियों की मदद से संवारते हुए बचते हुए वो मोबाइल की तरफ मतवज्जा हो गया। मोबाइल उठाकर स्क्रीन पर चमकता हुआ नाम देखकर उसकी पेशानी पर बल पड़ गए। मोबाइल उठाकर उसने कॉल पिक की। क्यों कॉल की है? ना सलाम ना दुआ, बस कॉल पिक करते हुए बहुत रुखाई से कहा था। पेशानी के बल कम होने के बजाय और भी ज़्यादा हुए थे। मत भूलें मेरी आशू आपके पास है। उधर से भी किसी रिश्ते का पास नहीं रखा गया था। असलान की रुखाई का जवाब इससे भी ज़्यादा रुखाई से दिया गया था। तुम भूल रहे हो वो मेरी बीवी है, उसे मेरे पास ही होना है। तुम ये मेरी करना बंद कर दो। दूसरी तरफ मौजूद शख्स का इतना हक जताता लहजा उसे ज़रा भी पसंद नहीं आया था। आरोशा उसकी थी, उसकी मलकियत। उस शख्स का भले उससे बहुत ख़ास ताल्लुक़ सही, मगर फिर भी उसे अच्छा नहीं लगा था, इसलिए जता दिया कि वो अब उसकी बीवी है। हाँ, ज़बरदस्ती की बीवी। उधर साफ मजाक उड़ाया गया था। चलो ज़बरदस्ती की ही सही, कम से कम बीवी तो बनाई। तुम्हारे बाप की तरह तो नहीं किया ना जिसने। असलान मीर वो मेरा बाप नहीं है। उधर से वो चीख पड़ा। असलान मीर का तीर ठीक निशाने पर लगा था। असलान के होंठों पर जहरखंद मुस्कुराहट उभरी थी। तुम्हारे कहने से हकीकत बदल नहीं जाएगी हाशिम शाह नवाज़ खान। असलान को मज़ा तो नहीं आया था उसकी दुखती रग पर हाथ रखकर, मगर फ़िलहाल अभी हाशिम के साथ यही रवैया दुरुस्त है, इसलिए वो उससे मुखातिब होकर इतना तुंद लहजा इस्तेमाल कर रहा था। ये मत भूलें असलान मीर, अगर मेरा बाप गिरा हुआ है तो आप भी उससे कम नहीं। आपने भी हमारी मजबूरियों का फ़ायदा उठाया है। आपने मेरी शट अप, खामोश हो जाओ तुम। उसने धाड़ कर हाशिम की ज़बान बंद कर दी, खामोश कर दी। अपने और तुम्हारे दरमियान मौजूद रिश्ते का एहतराम करो, वरना तुम क्या, तुम्हारी हैसियत का क्या हाशिम शाहनवाज़ खान। असलान मीर से गुस्ताखी करने वाले की मैं खाल उधेड़ देता हूँ। हाथों की मुठ्ठियाँ भींचकर वो बहुत ही सर्द मोहरी से बोला। इसी बात का तो आपको गरूर है असलान मीर साहब, अपने रुतबे का, अपनी हैसियत का। मगर सुन ले असलान मीर साहब, जब इस काबिल बन जाऊंगा कि आपसे टक्कर ले सकूं, अपनी आशू को आपके पास रहने नहीं दूंगा। उसकी बचकानी बातें सुनकर असलान मीर ने कहकहा लगाया था। दूसरों को जलाकर राख करने वाला कहकहा, और हाशिम जलकर खाक ही तो हो गया था। अपनी उम्र देखो बच्चे, फिर मुझसे पंगा लेना। जब तक तुम मुझसे टक्कर लेने के काबिल होगे तब तक मैं तुम्हें अपने बच्चों का मामा बना दूंगा। अपनी मखसूस मुस्कुराहट के साथ कहते हुए उसने हाशिम शाहनवाज़ खान को बुरी तरह से चलाया था। हाशिम ने अपने दांत ही कचकचा लिए। मैं बच्चों समेत आपसे आशू को छीन लूँगा। वो मेरे बच्चे जैसे ही तो होंगे। उसकी बच्चों जैसी बात पर असलान इस बार सर छटक कर मुस्कुराया। हम भी देखेंगे, अभी बस अपनी स्टडी पे ध्यान दो। तुम्हें जहाँ भेजा है वहाँ से कामयाब वापस आओ, कोई शिकायत ना सुनो तुम्हारी। इस बार असलान ने अपने बड़ेपन का सबूत देकर सख्ती से कहा। घबराइए मत, मैं कामयाब भी होऊंगा और आपका एहसान भी उतार दूंगा, क्योंकि आप बस मेरे दुश्मन हैं, समझे आप। और एक बात, इस बार छुट्टियों में मैं अपनी आशू से मिलने आऊँगा और आप रोक नहीं सकते मुझे। पूरी अकड़ के साथ कहते हुए वह असलान के कुछ कहने से पहले ही उसने कॉल काट दी। असलान ने बस सर झटक कर फ़ोन बेड पर फेंक दिया था। वो बच्चा था और उसकी बचकानी बातों पर उसे बस गुस्सा आता था, मगर कभी नफरत नहीं होती थी। आशू। आईने के सामने बाल संवारते हुए उसने हाशिम का कहा हर्फ दोहराया। अपनी मलकियत पर सिर्फ मेरा हक है हाशिम शाहनवाज़, इस तरह तो मैं हक जताने नहीं दूंगा। अब जब तुम मिलोगे तो तुम्हारी आशू नहीं, वो असलान की रोशा हो चुकी होगी। नामुमकिन होगा तुम्हारा ही क्या, किसी और का भी उससे असलान मीर से जुदा करना। ख्यालों ही ख्यालों में हाशिम से कहकर वो खुद पर परफ्यूम छिड़कता, एक अज़्म करता उस पर अमल करने का पूरा इरादा कर चुका था। फिर आईने के सामने से हटकर वो बेड की तरफ आ गया। बिस्तर से अपना मोबाइल और साइड टेबल से कार की कीज़ उठाकर वो रूम से निकला था। आरोशा अभी वो हानिया के साथ किचन में ही बैठी बड़े आराम से टोस्ट कुतर रही थी कि माँ जी उसका नाम लेती किचन में दाखिल हो गई। उन्हें देखते ही किचन काउंटर पर बैठी आरोशा उछलकर नीचे उतरी थी। जल्दी से हाथ में आधा छपाया हुआ टोस्ट उसने उनके देखने से पहले ही प्लेट में डाल दिया। हानिया भी सब छोड़ छाड़ कर अपनी माँ को देख रही थी। वो किचन में आते ही दोनों को घूर कर बोली, तुम दोनों जहाँ जाती हो वहीं की रह जाती हो, बस कभी बातें ही नहीं ख़त्म होती तुम दोनों की। और तुम आरोशा यहाँ छुप कर क्या बैठ गई हो? असलान आ चुका है, उसे चलकर ब्रेकफास्ट सर्व करो। आरोशा को मालूम था माँ जी किचन में आई थी तो इधर से ऐसे ही कोई ऑर्डर मौसूल होगा और उसे मानना ही पड़ेगा। माँ जी का बस चले तो उसे असलान की पर्सनल सिक्योरिटी हायर कर दे। जब तक वो हवेली रहती उनका बस नहीं चलता था, लुकमे भी असलान साहब को आरोशा के हाथ से खिलवाती। वैसे अल्लाह के फजलो करम से कल ये काम भी अंजाम दे रही थी। वो वहीं खड़ी जली भुनी ऊँट पर टांग सोचे जा रही थी।
بت بن گئی ہو کیا؟ سنائی نہیں دے رہا ہے آروشا؟ اس بار انہوں نے گھرکا تو وہ جلدی جلدی سر ہلا کر کچن سے نکلنے لگی. جا کر وہاں بت بن کر کھڑی مت ہو جانا، یہ بس خود مت ٹھونسنے لگنا، اسلان سے بھی اچھے سے پوچھ لینا. ماجی کے طنز پر ہانیہ نے آروشا کا بنتا منہ دیکھ کر اپنی مسکراہٹ دبائی. منہ کیا بنا رہی ہو؟ کیا کہا ہے میں نے؟ ماجی اس کا بنتا منہ دیکھ کر تپی تو اس نے جلدی سے اپنے منہ کا زاویہ ٹھیک کیا. اب ٹھیک ہے ماجی؟ ہونٹوں پر زبردستی کی مسکراہٹ سجا کر معصوم بن کر پوچھا. کاش دماغ بھی شکل کی طرح ٹھیک ہوتا. ماجی بڑبڑائیں تو ہانیہ کی ہنسی نکل گئی اور وہ پیر پٹک کر کچن سے ہی نکل آئی. اللہ نہ کرے میری جیسی ساس کسی کو ملے، پوری ہٹلر کی جانشین ہے. کیا اس کی روح میں اسی کی روح لے کر آ گئی ہے؟ وہ دل میں جلتی کلستی ڈائننگ ٹیبل کی طرف بڑھتی سوچ رہی تھی. ڈائننگ ٹیبل پر اسلان ایک شان سے کونے ٹیبل پر رکھے ٹھوڑی پر چہرہ ٹکائے بیٹھے، شاید اس کا منتظر تھا. ضرور ماجی نے اس کو انتظار کرنے کو کہا ہوا تھا. کبھی کبھی ماجی کا دماغ ایسے ہی الٹ جاتا تھا. دونوں میں بیوی کو زبردستی ساتھ کھلانے، ساتھ پلانے، ساتھ بیٹھنے، ساتھ چلنے اور ساتھ ہی توبہ توبہ وہ آگے کی نہ سوچ کر جلدی جلدی قدم اٹھاتے ٹیبل تک آ گئی تھی. اس وقت ان دونوں کے علاوہ وہاں کوئی اور نہیں تھا. یہ بھی ساسو ماں کا کرم ہوگا. آروشا جل کر سوچتی، ہونٹوں سے سانس خارج کرتی ٹیبل تک آئی تھی. کیا دوں آپ کو اسلان؟ اسلان نے چونک کر پاس آ کھڑی آروشا کو دیکھا، پھر سر سے پیر تک اس پر ایک گہری نظر ڈالی. آج کل تم نے فیشن کلب جوائن کر لیا کہ گھڑی گھڑی ڈریس چینج کرتی پھر رہی ہو؟ اس نے رخ موڑ کر ایک کوہنی ٹیبل پر رکھی اور اسی ہاتھ کی مٹھی بنا کر کن پٹی کے پاس رکھتے ہوئے اپنا چہرہ اس پر ٹکایا اور سر سے پیر تک اپنے سامنے کھڑی آروشا کو دیکھتے ہوئے طنز سے بولا. آروشا کو شرمندگی نے آ گھیرا. یہ ماجی بھی نا، انہی کا دیا ہوا آرڈر تھا کہ وہ ہر وقت تیار رہے، اور ہانیہ ہر وقت اس کے سر پر سوار اس پر اپنے جوہر آزماتی رہتی تھی. اسے فیشن ڈیزائنر بننے کا بہت شوق تھا، جو پورا ہونا بس ایک خواب تھا، مگر اس پر آزما کر اپنا شوق پورا کر رہی تھی. اب بھی جیسے وہ نیچے آئی تھی اسے زبردستی پکڑ کر سوٹ بدلوایا، چہرے پر لیپا پوتی کر ڈالی اور ہم رنگ جیولری بھی پہنا ڈالی. ایک سوال پوچھتا ہوں، اور 1 گھنٹے تک منتظر رہنا پڑتا ہے کہ آروشا بی بی کب خیالوں میں سے سب سے لڑ کر واپس آئیں گی اور ان کے ہونٹوں سے کب پھول جھڑیں گے؟ اسے پھر سے مراقبے میں جاتے دیکھ کر اسلان سر جھٹک کر طنز کرتا سیدھا ہو کر بیٹھ گیا. اب ایسی بات بھی نہیں ہے، منہ سے کب پھول جھڑتے ہیں؟ منہ نہ ہوا گارڈن ہو گیا. انسان مثال تو ڈھنگ کی دے. آروشا بڑے آرام سے بولتی اس کے پاس ہی چیئر گھسیٹ کر بیٹھ گئی. ماجی نے کیا کہا تھا وہ بھول چکی تھی. سامنے لگا ناشتہ اس کی بھوک کو چمکا رہا تھا اور اسے اب صرف اپنے پیٹ کی فکر تھی. وہ بڑے آرام سے قیمہ بھرے پراٹھے اپنی پلیٹ میں رکھ کر ساتھ ہی ڈھیر سارا ساس ایک طرف انڈیل کر آرام سے کھانا شروع ہو چکی تھی. اسلان بہت سکون سے اپنے ہونٹوں پر انگلی رکھے اسے جلدی جلدی کھاتے دیکھ رہا تھا. اس لڑکی کا کچھ نہیں ہو سکتا. ماجی نے اپنا سر ہی پیٹ لیا. وہ کچن سے نکل کر ایک بار جھانک کر دیکھ لینا چاہتی تھی کہ اس نے ان کے کہنے پر عمل کیا کہ نہیں، مگر یہاں تو آروشا بی بی خود ہی آرام سے کھائے جا رہی تھی اور ان کا بیٹا جس سے ایک عالم خوف کھاتا تھا آرام سے اپنے ہونٹوں پر انگلیاں رکھے اپنے فضول ہی میں ڈری ڈری رہنے والی بیوی کا انداز پوری دلچسپی سے نہا رہا تھا. بس ایک ہی بات میں اس کی میرے بیٹے سے جان نکلتی ہے، باقی ٹائم تو مہارانی پر کوئی اثر ہی نہیں ہوتا. آرام سے اس کے سامنے بیٹھ کر خوب ٹھونستی ہے اور جب دل کہتا ہے پھیل کر سو جاتی ہے. وہ جل کر سوچتی تن فن کرتی ان دونوں کے پاس آ گئی. انہیں آتے دیکھتے ہی اسلان اپنی نگاہ آروشا کے چہرے سے ہٹا لی تھی. چہرے پر سنجیدگی طاری کر کے ماجی کے خطرناک تیور دیکھے. آروشا کچھ کہا تھا میں نے تم سے؟ وہ غصے سے کھولتی اس کے سر پر کھڑی ہو چکی تھی. سارا مزے کا پراٹھا اس کے لیے زہر بن گیا. وہ ہونکو کی طرح آنکھیں پھاڑے سامنے کھڑی ساسو ماں کو دیکھ رہی تھی. اسلان نے اس بار دل میں ہنستے ہوئے بڑی سنجیدگی سے چیئر سے پشت ٹکا کر آرام سے سیریل والی سچویشن کا انجوائے کرنا چاہا. میں کھلانے والی تھی بس اسلان لینا. اس سے پہلے کہ وہ اس پر لعنت ملامت کرنا شروع ہو جاتی آروشا نے بری طرح سے گھبرا کر اپنی جگہ سے اٹھ گئی اور پوری رفتار سے پراٹھے کا بڑا سا لقمہ بنا کر سچویشن انجوائے کرنے کا ارادہ رکھتے اسلان کے جبڑے کو زبردستی پکڑ کر لقمہ اس کے منہ میں زبردستی ٹھوس ہی دیا. یہ سب اتنی جلدی میں ہوا تھا کہ اسلان منع کرنے کا سوچ بھی نہیں پایا تھا. اسلان نے مشکل سے اتنا بڑا لقمہ منہ میں ڈالتے ہوئے چہرہ گھما کر کچھ دوری پر کھڑی ہانیہ اور اما جان کی ہنسی دیکھی. پھر ٹیبل کے پاس کھڑی مسکراہٹ چھپاتی ماجی اور پوری پاگل سی کبھی چڑیا سے سہم میں رہنے والی اس کی زوجہ محترمہ. اب بھی اس کا جبڑا اپنے نازک ہاتھ میں پوری طاقت سے جکڑے ہوئی تھی. اسلان جلدی جلدی کھائیے، کتنے آرام سے کھاتے ہیں آپ. اس پر ماجی کا ڈر اتنا سوار تھا کہ دوبارہ سے اسی رفتار سے دوسرا لقمہ بھی اس کے منہ میں ٹھوس دیا. اسلان پہلی بار بری طرح سے جھینپ گیا. آروشا کی حرکت سے وہ سب کے سامنے شرمندہ سا ہو گیا تھا. منہ میں ٹھوسے پراٹھے کو چباتے ہوئے اس نے اس پاگل کو بری طرح سے گھورا تھا. اس کے ہاتھ سے اپنا جبڑا چھڑا کر اس نے بمشکل اپنا منہ چلا کر لقمہ نکلا. جلدی سے منہ کھولیں، کل رات بھی تو میں نے کھلایا تھا اپنے ہاتھوں سے، بتائیں ماجی کو. آروشا پر ماجی کے ڈر سے بوکھلاہٹ سوار تھی. اسے کچھ خبر ہی نہیں تھی کہ کیا کر رہی تھی، کیا بک رہی تھی.
پراٹھے کے لقمے بناتے ہوئے وہ سب کی موجودگی سے بھی بے خبر تھی۔ ہانیہ کی ہنسی بے قابو ہو رہی تھی اور اماں جان منہ پر ہاتھ رکھے ہنسی دبائے کھڑی تھی۔ اسلان نے اس بار چیئر جھٹکے سے پیچھے کر کے کھڑا ہو گیا۔ یہاں سے چلے جانا ہی بھلائی لگا تھا۔ اسلان جلدی سے کھا لیں، وہ لقمہ ہاتھ میں لے کر جلدی سے بولی۔ دماغ درست کر لو پہلے اپنا۔ اپنی طرف بڑھایا گیا اس کا لقمہ تھما ہوا ہاتھ جھٹک کر وہ ٹیشو کھینچ کر اپنے ہونٹ صاف کرتا سب سے نگاہیں چرا کر وہاں سے نکل گیا۔ اسلان کے جاتے ہی ہانیہ زور زور سے ہنسنے لگی۔ بہت بے وقوف ہو تم۔ صبح اسلان کا ہنسنا اور اب وہ پیاری سی جھیمپ ماں جی کو اپنی بہو پر بہت پیار آیا، مگر جتا کر سر پر چڑھانے والی ان کی عادت نہیں تھی۔ بس اتنا کہہ کر وہ وہاں سے چلی گئی۔ خود تو یہی چاہتی تھی کہ بیٹے کو لقمہ بنا کر دوں، اب بے وقوف کہہ رہی ہیں۔ عروشہ تپ کر پراٹھے والا لقمہ خود ہی کھا کر وہ پھر سے بیٹھ گئی۔ ہانیہ آ کر کرسی کے پیچھے سے اس کے گلے سے لپٹ کر چٹر چٹر اس کے گالوں کو چومنے لگی۔ بھاگو، سارا بیک اپ خراب کر رہی ہو۔ عروشہ نے اسے ناراضگی کے طور پر پیچھے دھکیلا۔ مجھے اب لگ رہا ہے میرے گھر میں پھر سے خوشیاں آنے والی ہیں۔ اماں جان پیار سے عروشہ کے سر پر ہاتھ پھیرتی اس کے پاس ہی دوسری چیئر پر بیٹھ گئی۔ آمین، ہانیہ نے ہاتھ اٹھا کر چہک کر کہا تھا۔ جی تو فرینڈز، کیسی لگی آپ کو آج کی ایپیسوڈ؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ پھر حاضر ہوں گے نیو ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔